ہے منڈے خراب کرتا ہے, اتنا منڈے خراب کرتا ہے, چلتا نہیں ہے, جام ہے. ایک منٹ, ادھر پھینکے گا. ایک وہ بیچتا نہیں ہے, اس کو بولو بیچے گا. السلام علیکم گیس, کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہے, امید کرتے ہیں ٹھیک ہو گئے. تو گیس دیکھیں یہ عمان کا حال ہے. ابھی ہم نے آپ کو میں دکھایا تھا کہ بہت تیز بارش ہونے کی وجہ سے بہت آدمی لوگ مر گئے ہیں, بہت بندے مر گئے ہیں, بچے بھی مر گئے ہیں وادی میں. ہنستا ہے تم, تم کو معلوم نہیں ہے کتنا آدمی مر گیا ہے؟ نو آدمی نہیں, دس آدمی مر گئے, دس آدمی بچے مر گئے ہیں. اور وہ یہ ابھی دیکھیں, ابھی یہ نیچے ہے, یہ روڈ کے اوپر وادی آئی تھی اور یہ روڈ ہے. روڈ کے اوپر جو پانی آیا تو گاڑی ڈوبی, تو وہ پل کے اوپر تھے, پتہ نہیں وہ کیسے, اللہ پاک معاف کرے. یہ دیکھیں یہ بہت زیادہ جو ہے نا پانی آ رہا ہے. یہ وہ پانی, یہ جگہ ہے جہاں پر آب حیات کا چشمہ بہتا ہے. آب حیات کا چشمہ معلوم ہے, وہ ہم نے آپ کو دکھایا تھا, وہ ادھر گئے تھے. لیکن یہ وہی ندی ہے. ابھی دیکھیں یہ پہاڑوں کا پانی جو بارش کی وجہ سے آ رہا ہے, ابھی بہت تیزی پکڑ رہا ہے. یہ دیکھیں باہر اوپر بارش کا حال بہت خراب ہے. ابھی اللہ پاک رحم کرے. یہ جو ہے نا دو آدمی مر گیا اور تم ایک ہے, بس دوست ہے. دو آدمی مر گیا, بعد میں تم مر گئے. نہیں ابھی تینوں ساتھ میں مرے گا نا, اب بارہ ہو گیا نا, نو تین بارہ ہو گیا, نو تین بارہ ہو گیا نا. ابھی سب آدمی مرے گا نا, نو تین بارہ ہوا نا. اے دیکھو اے ملا کا موبائل دیکھو, ملا ویڈیو بنا رہا ہے. یہ جو ہے نا بہت ہی بیوٹیفل ہے نظام, آپ دیکھیں, چیک کریں یہاں پر, ماشاء اللہ آپ دیکھیں. اور یہ دیکھیں یہ پہاڑ جو گرے ہوئے ہیں آپ کو نظر آ رہے ہیں, یہ ٹوٹی ہوئی مٹی جو آپ کو نظر آ رہی ہے, یہ کیا ہوا ہے خالی جو ہے نا بارش کی وجہ سے یہاں پر جو ہے نا یہ حال ہوا ہے. لیکن اللہ پاک رحم کرے. یہ دیکھیں یہ پہاڑ ہے اور وہ ندی ہے اور وہ پہاڑ ہے جدھر ہمارا کام ہے. او اوپر پہاڑ کے اوپر ہے یہ, ہاں یہ پہاڑ کے اوپر نیچے سے روڈ نکالا گیا ہے. وہ دیکھیں وہ گھر بھی پہاڑ کے اوپر ہے, ہم ابھی پہاڑوں سے اتر کر نیچے آئے ہیں. تو خالی یہ دیکھنے کے لیے یہاں پر کتنا پانی آ رہا ہے. اللہ پاک رحم کرے. تو دعا کریں, عمان کے حالات جو ہے نا بہت خراب ہو رہے ہیں. ابھی دیکھیں یہ دیکھیں روڈ, اور ہاں کدھر جاتا ہے؟ اے لنگی پہن کر آتا ہے, کیا کچرا آدمی ہے تو, ہے پیچھے سے نکال رہا ہے. اے دیکھو گیس, اے کالا ہے, کوئی نہیں دیکھے گا.